बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फुरकान अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो आप सबको ईद की बहुत बहुत मुबारक। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, अपने घर वालों के साथ, अपने दोस्तों के साथ अपनी ईद एंजॉय की होगी। ईद की छुट्टियां थी, अदालतें भी बंद हैं, सियासी सरगर्मियां भी बड़ी कम रही हैं, मगर कुछ चीजें हैं जो जरूरी हैं बतानी। उनके बताने से पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो न्यूज, अपडेट्स, एनालिसिस इस सब के लिए जरूर सब्सक्राइब करें। इमरान खान साहब ने 297 नशिस्तों के लिए टिकट जारी कर दिए थे। उम्मीद ये थी कि यंग जनरेशन को टिकट देंगे और उन्होंने दिए। उसके बाद एक सर्वे करवाया गया कि लोग कितने मुतमईन हैं इन टिकटों की तकसीम के लिए। ये जो पंजाब के इलेक्शन की जो तारीख दी गई है उसके लिए, तो उस सर्वे के मुताबिक 297 में से 250 से ज्यादा टिकटों से लोग मुतमईन हैं। इसका मतलब है इमरान खान साहब ने जो इंटरव्यू खुद किए और जिस तरह टिकटों की तकसीम की, बहुत बड़ी तादाद उसमें से मुतमईन है। नजरियाती कारकुनों को टिकट दिए गए, कुछ आईएसएफ के लीडरान थे, यंग जनरेशन है, उनको टिकट दिए गए। जो वर्कर्स अनथक मेहनत करते थे उनको दिए गए। कुछ को शिकायत हैं, अवाम को शिकायत हैं, और वो शायद बहुत मामूली सीटें हैं, कोई 15-20 के करीब हैं। उसके लिए कमेटी भी है, वो शिकायत खुद सुनेंगे, हतमी फैसला बहरहाल उनका अपना है, तो वो एडजस्ट भी हो जाएगा। तब्दीली खान साहब में भी ये आई है कि वो पहले सुनते नहीं थे किसी की, अब वो सुनते हैं। हमसाया मुल्क के बारे में हमेशा से हमारी जहनसाजी बड़े अजीब तरीके से की गई। अगर यह कहा जाए कि 75 साल से हमारी इस कौम के साथ धोखा होता रहा, हमें यही समझाया गया, हमें यही बताया गया, हमें यही पढ़ाया गया कि ये जो हमसाया मुल्क है ये दुश्मन है, और हम भी यही समझते रहे। कल एप्पल वालों ने वहां अपना दूसरा स्टोर खोला है, उसकी वीडियोस इंटरनेट पे मौजूद थी, खबरों में आया, वहां के लोगों की खुशी देखी, वहां तरक्की होती देखी, तो मैंने पर्सनली बड़ा जेलस फील किया कि ये दोनों मुल्क एक साथ आजाद हुए। आज वो कहां हैं और आज हम कहां हैं। 550 अरब रुपए से ज्यादा के उनके असासे हैं, और हमारे पास क्या है। हमें 75 साल से या तो टोपी पहनाई गई या टोपी को सलूट मारने का बताया गया। इसके अलावा और क्या किया गया। हमें यह कहा गया हमसाया मुल्क दुश्मन मुल्क है, हम मानते रहे। इसी टोपी ने हमें महफूज रखना है, हम मानते रहे। वो 90 की दिहाई में आईएमएफ से निजात हासिल कर चुके, उसको खैराबाद कह चुके, और हम अभी तक बैठे टोपी को देख रहे हैं। हमने आधा मुल्क तोड़वा दिया। कोई वजीर आजम आज तक पाकिस्तान में अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर सका। सलूट करो जी, टोपी को सलूट करना। जमहूरियत दफना दी, आमरीयत के अदवार गुजारे, मगर सलूट टोपी को करना। यह टोपी कायम रहे।
آج بھارت کدھر ہے اور ہمارے ہاتھ صرف ٹوپی ہے. ہم اس کا کیا کریں؟ جو کہ یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کروانے کے لیے بھی سیکیورٹی نہیں دے سکتے. ہم اس کا کیا کریں؟ جو ابھی گفتگو صحافیوں نے کی ہے کہ جی چیف آف آرمی سٹاف کہتا ہے کہ ہم کیپیبل ہی نہیں ہیں ملک کا دفاع کرنے کے، تو ہم کیا کریں پھر؟ عوام نہیں مارتی سلوٹ اب آپ کو. یہ کسی اور کا قصور نہیں ہے، آپ کا اپنا ہے. اور جو رہی سہی کسر تھی وہ اس رمضان کے بابرکت مہینے میں بھی نکال دی. کسی چیز کا احساس نہیں، رمضان جیسے مہینے کا تقدس کا بھی احساس نہیں. وہی بچوں کو اٹھایا، وہی بچوں کو غائب کیا، وہی پکڑ دھکڑ، کچھ نہیں ملنا، کچھ حاصل نہیں ہونا. اور کچھ نہیں تھا تو کل چیف جسٹس صاحب کی ساس کی ایک آڈیو لیک کر دی. یہ سمجھنے سے قاصر ہیں اس بات سے کہ ان آڈیو ویڈیو لیک سے ان لوگوں کا کچھ نہیں جانا، ان کی اپنی عزت خراب ہو رہی ہے. یاد رکھیں، جب آپ رات کو پیکج کروا کے یہ جانو مانو والی باتیں کرتے ہیں نا، تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ کمپنی کا کوئی بندہ آپ کی باتیں سن رہا ہے. جب کوئی ساس فون پہ کسی اور کے ساتھ اپنی بہو کے بارے میں کوئی باتیں کرتی ہے تو یاد رکھیں کمپنی سن رہی ہے. جب کوئی بہو اپنے گھر والوں سے اپنی ساس کے بارے میں کوئی شکایت لگا رہی ہے یا کوئی بات کر رہی ہے تو یاد رکھیں یہ کمپنی کا کوئی نہ کوئی بندہ بیٹھا آپ کی باتیں سن رہا ہے اور مزے لے لے کے سن رہا ہے. کیوں؟ وقت آنے پہ لیک کرنے کے لیے. بس اس کام کے لیے رہ گئے تھے، یہی کرتے رہے ہیں. عوام کو تو یہی دکھا رہے ہیں کہ ہمیں اور کچھ نہیں آتا سوائے لوگوں کی ریکارڈنگ کرنے کے، سوائے لوگوں کی پرائیویسیز پہ اٹیک کرنے کے. یہ دوسرے ممالک میں یہ بہت بڑا جرم ہے، کسی کا فون ریکارڈ کرنا، کسی کی پرائیویسی، کسی کی باتیں ریکارڈ کرنا. دوسرے ممالک میں وارنٹ ایشو ہوتا ہے، باقاعدہ وارنٹ لیا جاتا ہے یہ کرنے سے پہلے. وہ بھی اس صورت میں جب جج دیکھے کہ یہ دوسرا بندہ واقعی مجرم ہے، اتنا ثبوت موجود ہے کہ وارنٹ ایشو کیے جائیں، اس کی کالز ریکارڈ کی جائیں یا اس کی اس طرح کی سرویلنس کی جائے. یہاں اپنے مفاد کے لیے، بلیک میل کرنے کے لیے ریکارڈنگ کرو، اس طریقے سے بلیک میل کریں گے. یہ کہاں لے آئے ہیں اس ملک کو؟ آپ کہاں لے آئے ہیں دنیا کی نمبر 1 جسے کہا جاتا تھا؟ اس کو کہاں بٹھا دیا ہے؟ اس کو کہاں گرا دیا ہے آپ نے؟ لوگوں کی نظروں سے گرا دیا ہے آپ نے، اور انہی حرکتوں کی وجہ سے. کل انشاءاللہ دفاتر عدالتیں کھلیں گی، ذرا معاملات اپنی روٹین کی طرف جائیں گے. مگر روٹین پہ جانے سے پہلے ایک بات کہ اب ٹائم آ گیا ہے وکلا برادری کو بولنا پڑے گا، اٹھنا پڑے گا، نکلنا پڑے گا، عدلیہ، چیف جسٹس اور آئین کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا. کیونکہ یہ بات ذہن میں رہے کہ اس پاکستان کو بنانے والا بھی ایک وکیل تھا، اور یہ وکلا برادری ہے، یہ ان کے قانون کو سمجھنے کی صلاحیت ہے کہ وہ بہت بڑا سرمایہ ہے اس ملک کا، اور بانی پاکستان کی ٹریڈیشن ہے جو کہ ان کو لے کے چلنی ہے اس قانون اور اس آئین کی بالادستی کے لیے. کل انشاءاللہ ضرور حاضر ہوں گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.